وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین کرام، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست کا موضوع ہے دوسری، بیعت عقبا. 13 نبوی میں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے 13 سال کے بعد، حج کے موسم پر مدینہ یثرب والے جو ہے وہ آئے، 70 سے زیادہ لوگ آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی، رات کے وقت ملاقات کی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خفیہ پوشیدہ طور پر رابطہ قائم کیا. ایام تشریق کے وسط میں، بیچ میں، ایام تشریق 11, 12, 13 ذوالحجہ کو کہا جاتا ہے، تو حج کے موسم پہ ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی. کہا جاتا ہے 73 مرد تھے، جس کے اندر 2 خواتین بھی تھی. رات میں ملاقات طے ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا عباس بن عبد المطلب کے ساتھ آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے تھے، تو بات چیت کرنے کے لیے آئے. اس سے یہ پتہ چلا ہر غیر مسلم جو ہے مسلمان کا دشمن نہیں ہے. اس سے یہ پتہ چلا کہ کچھ ایسے بھی غیر مسلم ہیں جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا ہے، لیکن وہ انسانیت کے ناطے لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں، وہ ظالموں کا ہاتھ پکڑتے ہیں، مظلوموں کا ساتھ دیتے ہیں. تو ہمیں اور آپ کو ایسے لوگوں کو ڈھونڈنا چاہیے. آئیے دیکھتے ہیں کہ جب معاہدہ طے ہوا کہ کس معاہدے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر یہ لوگ مدینہ جانے والے ہیں. یہ لوگ آئے تھے اور آپس میں بات کرتے تھے، کاش کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس مدینہ چلے آتے. یہ کیا 2 پہاڑوں کے بیچ میں ہیں، پریشانی بہت زیادہ ہے، لوگ پریشان کر رہے ہیں، تنگ کر رہے ہیں، کاش کہ ایسا ہوتا. تو آئیے مسند احمد کی حدیث کے حوالے سے ہم اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں. مسند احمد حدیث نمبر 14456 صحیح روایت ہے یہ. پھر اسی طریقے سے صحیح ابن حبان کے اندر بھی یہ روایت ہے 6274. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں 10 سال تک رہے، لوگوں کے پاس جاتے، لوگوں کے گھروں میں جاتے، لوگوں سے بات کرتے. پھر اسی طرح اوقاز، مجنہ، بازار کے اندر بھی جاتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مینا کے اندر جاتے، حج کے موسم پہ جاتے، جو لوگ باہر باہر سے حج کرنے کے لیے آتے ان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملتے. اسے یہ پتہ چلا دعوت و تبلیغ کے لیے ہمیں اور آپ کو جانا پڑے گا. بریانی ہمارے گھر پہ ہے، جب تک ہم دعوت نہیں دیں گے تو کوئی کھانے کے لیے نہیں آئے گا. بہترین ہمارے پاس سب چیز ہے، اسلام ہے، اللہ کا قرآن کریم ہے، اور ہم اور آپ رکھے ہوئے ہیں. جائیے، لوگوں کے دروازے تک جائیے، پہنچیے اور اسلام کی تبلیغ کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے یہی ملا ہے. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ملاقات ہوئی ان لوگوں کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مَن یُؤْوِینِی مَن یَنصُرُنِی، کون ہے جو مجھے ٹھکانا دے گا، کون ہے جو میری مدد کرے گا، حَتَّى أُبَلِّغَ رِسَالَةَ رَبِّي وَلَهُ الْجَنَّةَ، یہاں تک کہ میں اپنے رب کا پیغام ان لوگوں تک پہنچا دوں اور ان لوگوں کے لیے جنت ہے. فَرَحِلَ إِلَيْهِ مِنَّا 70 رَجُلٌ حَتَّى قَدِمُوا عَلَيْهِ فِي الْمَوَاسِمِ. تو وہی کہتے ہیں کہ 70 کے قریب لوگ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور عقبہ میں ملنا جو تھا گھاٹی میں، وہاں پر بات طے ہوئی اور اس کے بعد ملے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ علامہ نبایعک، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کس چیز پر ہم آپ سے بیعت کریں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ مجھے مکہ سے مدینہ لے جانا چاہتے ہو تو پہلے تمہیں بیعت کرنی پڑے گی، عہد و پیمان کرنا پڑے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سے کہا، جب ان لوگوں نے سوال کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تبایعونی علی السمع والطاعۃ فی النشاط والکسل، تم لوگ میری بات مانو گے چستی اور سستی میں، ہر حال میں بات سنو گے اور میری بات مانو گے. نمبر 1 یہ معاہدہ. نمبر 2 والنفقتی فی العسری والیسری، اور تنگی میں، خوشحالی میں، پریشانی میں اور آسانی میں، ہر حال میں تم لوگ خرچ کرو گے، یہ بات یاد رکھو. نمبر 3 وعلی الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، بھلائی کا حکم دو گے برائیوں سے روکو گے، نیکی کا حکم دو گے برائیوں سے روکو گے. نمبر 4 وان تقولوا فی اللہ لا تخافون فی اللہ لومت لائم، اور اللہ کے لیے تم لوگ اٹھ کھڑے ہو گے اور اللہ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرو گے. ارے یہ کیا، تم مسلمان ہو گئے، یہی ملا تھا کیا؟ کوئی بھی ملامت کرے تم ڈرو گے نہیں. نمبر 5 وَعَلَىٰ أَن تَنصُرُونِي فَتَمْنَعُونِي إِذَا قَدِمْتُ عَلَيْكُم مِّمَّا تَمْنَعُونَ مِنْهُ أَنفُسَكُمْ وَأَزْوَاجَكُمْ وَأَبْنَاءَكُمْ وَلَكُمُ الْجَنَّةُ، اور جب میں تمہارے پاس آ جاؤں تو تم میری مدد کرو گے
جس طرح تم اپنی جان اور اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو اسی طریقے سے تم میری حفاظت کرو گے اور تمہارے لیے جنت ہے۔ فقمنا الی فبایعناہ، تو ہم لوگ کھڑے ہوئے اور ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ تو یہ پانچ چیزیں تھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے کہا جو 70 یا 73 لوگ آئے تھے کہ آپ لوگ پہلے بیعت کرو تو میں مدینہ آؤں گا۔ بات کس نے شروع کی تھی؟ عباس بن عبد المطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے بات چیت شروع کی، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیزیں بیان فرمائی۔ اسد بن زرارہ جو مدینہ کے رہنے والے تھے، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے گھر ٹھہرے ہوئے تھے، اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے چھوٹے تھے، کہنے لگے رویدن یا اہل یثرب فإنا لم نضرب اقباد الابل الا ونحن نعلم انه رسول اللہ۔ اے مدینہ والو، اے یثرب والو، سن لو، ہم لوگ بہت دور دراز سے سفر کر کے آئے ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ وَأَنَّ اِخْرَاجَهُ الْيَوْمَ مُفَارَقَةُ الْعَرَبِ كَافَّةً وَقَتْلُ خِيَارِكُمْ، اور یاد رکھو ان کا یہاں سے جانا مکہ سے گویا کہ سارے عرب سے دشمنی مول لینا ہے اور تمہارے چنندہ لوگوں کا قتل ہو جانا ہے، کیونکہ سب لوگوں سے دشمنی مول لینا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر مکہ سے مدینہ لے آئیں گے تو اس کا مطلب عرب والوں سے دشمنی مول لینی ہے۔ وَأَنَّ تَعُزَّكُمُ السُّيُوفِ، اور تلواروں کی مار کو برداشت کرنا ہے۔ فَإِمَّا أَنْتُمْ قَوْمٌ تَصْبِرُونَ عَلَىٰ ذَلِكَ، اگر تم لوگ ہر چیز برداشت کرنے کے لیے تیار ہو، صبر کر سکتے ہو تو آؤ، ٹھیک ہے۔ وَأَجْرُكُمْ عَلَى اللَّهِ، اور تمہارا اجر اللہ کے پاس ہے۔ وَإِمَّا أَنْتُمْ قَوْمٌ تَخَافُونَ مِنْ أَنفُسِكُمْ جُبَيْنَةً فَبَيِّنُوا ذَلِكَ، اور اگر تم لوگ ڈرتے ہو، بزدل ہو، تو صاف بات کہہ دو۔ فَهُوَ أَعْذَرُ لَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ، بس یہ عذر ہو جائے گا اللہ کے پاس۔ مدینہ والوں نے کہا امت انا یا اسعد، اسعد چھوڑیے، فواللہ لا ند هذه البیعت ابدا، اللہ کی قسم ہم اس بیعت کو چھوڑ نہیں سکتے، ولا نسلیہ ابدا، اور اس بیعت کو توڑ نہیں سکتے جو بیعت ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر کر لی ہے۔ راوی بیان کرتے فقمنا الیف بایانا فاخذ علینا وشرطنا ویؤتینا علی ذلک الجنہ، تو ہم نے بیعت کر لی اور جو شرط رکھی ہم نے مان لیا اور اس کے بدلے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے۔ تو یہ جو دوسری بیعت عقبہ ہوئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شرطیں رکھی وہ لوگ مان لیے۔ اب اس کے بعد کیا ہوا یہ جاننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ آگے کے ایپیسوڈ کو دیکھیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔